نواب شریف کی تابعات نہ اہمی ختم، بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرہ علیمہ خان کا بیان آ گیا۔ علیمہ خان نے دعویٰ کیا کہ نواب شریف کی تابعات نہ اہمی ختم کرنا لندن پلان کا حصہ ہے۔ لاہور میں بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرہ علیمہ خان نے انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا، بانی پی ٹی آئی نے ڈیڑھ برس پہلے ہی بتا دیا تھا لندن میں معاہدہ کیا ہوا ہے، جس کے تحت سب کچھ اسکرپٹ کے مطابق چل رہا ہے۔ علیمہ خان نے کہا کہ ہمیشہ پرامید رہنا چاہیے، ججز نے انصاف دینے کا عہد کیا ہوا ہے، مگر بانی پی ٹی آئی کو انصاف نہیں مل رہا۔ بانی پی ٹی آئی کے ہمشیرہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہائی کورٹ سے امید کی کرن نظر آتی ہے تو پاکستان بھر میں خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے۔